पाकिस्तान की गलियों में जब एम्बुलेंस का सायरन सुनाई देता है तो अक्सर लोग समझते हैं कि हुकूमत मदद कर रही है, मगर असल में ये सायरन ईदी फाउंडेशन का होता है, जेडीसी का होता है, चीपा का होता है। जो जिम्मेदारी हुकूमत की थी लोगों की जान बचाने की, गरीबों का ख्याल रखने की और इंसानियत को मदद पहुंचाने की, आज वो सब जिम्मेदारियां अवामी इदारों के कंधों पर हैं। सवाल ये है, वो काम जो पाकिस्तान की हुकूमत को करना चाहिए उन्हें करने के लिए अवाम और एनजीओज मजबूर हैं, और इसका असर हमारी सोसाइटी पर क्या पड़ रहा है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन फलाही इदारों की जो इंसानियत का फर्ज निभा रहे हैं, और उन सवालों की जो हर एक पाकिस्तानी को सोचने पर मजबूर करते हैं। पाकिस्तान में हर इलेक्शन से पहले एक कहानी दोहराई जाती है। हेल्थ केयर सिस्टम बेहतरीन बनाएंगे, गरीबों के लिए वेलफेयर प्रोग्राम शुरू करेंगे और लोगों के लिए बेहतरीन जिंदगी की तामीर करेंगे। मगर असल मंजर कुछ और ही कहता है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स खुद बीमार हैं, हेल्थ केयर सिस्टम में ना तो फैसिलिटीज हैं और ना ही डॉक्टर्स की कमी पूरी की गई है। और सिर्फ हेल्थ केयर ही नहीं बल्कि सोशल वेलफेयर और इमरजेंसी रिस्पॉन्सेज भी नाकाम हो चुके हैं। ना किसी गरीब के लिए शेल्टर है और ना किसी मजलूम के लिए इंसाफ। जब भी कोई आफत आती है हुकूमत का निजाम छुप जाता है और लोगों को खुद के लिए खुद ही लड़ना पड़ता है। अफसोस की बात तो ये है कि इमरजेंसी सिचुएशन में भी हुकूमत का सिस्टम सिर्फ रिपोर्ट तैयार करने और ब्लेम गेम खेलने में बिजी होता है। जब तक मदद पहुंचती है तब तक लोग खुद एनजीओज के दरवाजों तक आ पहुंचते हैं। सवाल ये है, क्या एक मुल्क की हुकूमत का ये काम है कि वो अपनी जिम्मेदारियों से पीछे हट जाए? और अगर ये काम भी नहीं करेगी तो फिर वो कौन सा काम करेगी? जब हुकूमत नाकाम हुई, पाकिस्तान की मिट्टी से कुछ ऐसे लोग निकले जो इंसानियत का फर्ज निभाने के लिए किसी भी हद तक चले गए। अब्दुल सत्तार ईदी वो इंसान जो अपने बलबूते पर एक ऐसा निजाम तैयार कर गया जो पूरे मुल्क की जरूरत बन गया। चीपा फाउंडेशन का मिशन था एक कदम और आगे बढ़ना, लोगों की जान बचाने के साथ उन्हें बेसिक नेसेसिटीज भी पहुंचाना। हर शहर के कोने कोने में इन वॉलंटियर्स की मौजूदगी एक निजाम का तस्वुर देती है। इसी तरह जेडीसी फाउंडेशन ने ना सिर्फ इमरजेंसी रिलीफ दिया बल्कि उन लोगों का सहारा बने जो रोज की 2 वक्त की रोटी तक नहीं कमा सकते। अस्सलाम वालेकुम, मैं न्यू कराची का रिहायशी हूँ। मेरा नाम मोहम्मद अशमत है। आज मैं मौजूद हूँ जेडीसी के दस्तरखान शराब कोर्ट पे। यहाँ पे 2 टाइम खाना दिया जाता है, सुबह और शाम। काफ़ी खिदमत कर रहे हैं ये लोग गरीबों की। सबसे बड़ी बात यह है कि ये खाना सिर्फ खिलाते नहीं है, यहाँ से पार्सल भी घर के लिए भी भेजते हैं कि घर में कितने अफराद हैं उनके लिए खाना दें। ये इदारे सिर्फ एनजीओज नहीं हैं, ये एक उम्मीद है उन लोगों के लिए जो हुकूमत से नाउम्मीद हो चुके हैं। मगर सवाल ये है, क्या इन इदारों का काम सिर्फ एक सपोर्ट सिस्टम देना है या ये हुकूमत की असली जिम्मेदारियों का बोझ उठाने के लिए तैयार हो चुके हैं? ये इदारे सिर्फ इंसानियत के फर्ज को पूरा नहीं कर रहे बल्कि हुकूमत की नाकामी का सबसे बड़ा प्रूफ भी है। इन इदारों का काम देखकर लगता है कि ये एक परफेक्ट सिस्टम है जो मुल्क का हर मसला सोल्व कर रहे हैं, लेकिन असल कहानी इससे बहुत अलग है। ये काम सिर्फ एक जज्बा नहीं बल्कि कुर्बानी भी है। वॉलंटियर्स अपनी फैमिली, अपना सुकून और अपना वक्त सैक्रिफाइस करते हैं सिर्फ इसलिए कि इंसानियत बची रहे। फंडिंग की कमी इन इदारों का सबसे बड़ा चैलेंज है। हर दिन काम चलाने के लिए करोड़ों की जरूरत होती है
اور یہ پیسہ حکومت کے بجٹ سے نہیں بلکہ عوام کی ڈونیشن سے آتا ہے. اور یہ صرف پیسہ ہی نہیں بلکہ یہ لوگ اپنی جان بھی داؤ پر لگاتے ہیں. کئی بار ریسکیو آپریشنز کے دوران یہ والنٹیئرز خود بھی انجریز فیس کرتے ہیں اور کبھی کبھی اپنی زندگی بھی گنوا دیتے ہیں. لیکن سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ جب کوئی انسان صرف اس لیے مر جاتا ہے کہ حکومت نے اپنا سسٹم نہیں بنایا تب ان اداروں کی محنت بھی کچھ نہیں کر پاتی. کرپشن اور پولیٹیکل انٹرفیرنس بھی ان اداروں کے کام میں بڑی رکاوٹ ہے. جب حکومت بجائے مدد کرنے کے ڈیفیکلٹیز کریٹ کرے تو انسانیت کا فرض نبھانا اور بھی مشکل ہو جاتا ہے. لیکن ان چیلنجز کے باوجود یہ لوگ رکتے نہیں. یہ صرف انسانیت کے لیے ایک سروس نہیں، یہ ایک مشن ہے جس مشن کا ہر دن خشک اناج ہے، دوائیاں ہیں، پانی کی بوٹلز ہیں اور اس طریقے کا سامان ہے جو ہم سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. خواتین کے الگ تھیلے بنا رہے ہیں، مردوں کے الگ، بچوں کے الگ، گرم سوٹ الگ، چادریں الگ، بلینکٹس الگ. تو یہیں سے ہم یہ بنا کر اور پھر ہم اس کو روانہ کر رہے ہیں تاکہ پھر جس جگہ کی جو ضرورت ہے اس کو وہاں پہ چیزیں دی جائے. اور پاکستان میں یہ بھروسہ بن گیا ہے. ED، چیپا اور JDC جیسے کئی اداروں کی پہچان. عوام کے بھروسے کا سب سے بڑا ثبوت ہے ڈونیشنز کا سلسلہ جو سال کے ہر وقت خاص کر رمضان کے ماہ میں بڑھ جاتا ہے. یہ صرف پیسہ نہیں، یہ لوگوں کا یقین ہے کہ یہ ادارے جو کمٹمنٹ کرتے ہیں اسے پورا کرتے ہیں. ہر گھر میں ایک کہانی ہے. کسی کو ED کی ایمبولنس نے بچایا تو کسی کو JDC کے دسترخوان نے سہارا دیا اور کسی کو چیپا کی شیلٹر نے پناہ دی. یہ صرف مدد نہیں، یہ انسانیت کا ثبوت ہے. لیکن سوال یہ ہے اگر ان NGOs کے پاس لمیٹڈ ریسورسز ہیں تب بھی یہ حکومت سے کیسے بہتر کام کرتے ہیں اور لوگ حکومت کی بجائے ان اداروں پر کیوں بھروسہ کرتے ہیں؟ جواب صاف ہے. حکومت کا سسٹم صرف کرپشن اور پولیٹیکل انٹرفیرنس کا شکار ہے اور NGOs کا سسٹم ایک ہی چیز پر چلتا ہے، ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی. لوگوں کا بھروسہ ان اداروں کا اصلی فیول ہے. یہ وہ بھروسہ ہے جو حکومت کے آفیسز سے غائب ہو چکا ہے لیکن NGOs کے کام میں بڑھ چکا ہے. یہ بھروسہ صرف ایک جنریشن تک ہی لمیٹڈ نہیں. جو آج کے بچے ہیں وہ ان NGOs کو اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کیا ہم اس بھروسے کا بوجھ ہمیشہ NGOs کے کندھوں پر ڈالتے رہیں گے؟ حکومت کا کام ہے لوگوں کے مسائل کا حل نکالنا، لیکن اگر وہی اپنے فرض سے غفلت کرے تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس کا حل کیا ہے؟ کیا ہر مسئلہ NGOs کے ذریعے سولو ہوگا یا حکومت کو اپنا رول واپس لینا ہوگا؟ دنیا کے بہت سے ملکوں میں گورنمنٹس نے ویلفیئر سسٹم کو اپنی پرائرٹی بنایا ہے. سویڈن کا سوشل ویلفیئر ماڈل ہو یا NHS کا ہیلتھ کیئر سسٹم، یہ سب پروف ہیں کہ جب حکومت اپنی ذمہ داری کو پورا کرے تو لوگ NGOs پر نہیں حکومت پر بھروسہ کرتے ہیں. پاکستان کے لیے ایک سوال یہ بھی ہے حکومت کے پاس جو بجٹ ہے وہ کرپشن اور اننیسیسری لگژریز پر خرچ ہونے کی بجائے عوام پر کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ اگر حکومت اور NGOs مل کر کام کرے تو یہ سسٹم مضبوط بنایا جا سکتا ہے. عوامی اداروں کا تجربہ اور حکومت کے ریسورسز مل کر وہ اثر ڈال سکتے ہیں جو آج تک نہیں ہو سکا. ہمارے ملک کے نوجوان بھی اس بدلاؤ کا حصہ بن سکتے ہیں. صرف کمپلین کرنے کی بجائے انسانیت کے لیے کام کرنا اور ایک اچھا سسٹم ڈیمانڈ کرنا وقت کی ضرورت ہے. ایک نظام جو انسانیت کے لیے بنا ہے وہ صرف تب ہی مضبوط ہو سکتا ہے جب عوام، NGOs اور حکومت مل کر کام کریں گے، کیونکہ صرف مل جل کر ہی بہترین پاکستان کا تصور ممکن ہے. یہ صرف NGOs کی کہانی نہیں، یہ ہمارے ملک کا مسئلہ ہے اور اس مسئلے کا حل تب ہی نکلے گا جب ہم ہر ایک ڈاٹ کو جوڑ کر ایک نئی تصویر بنائیں گے. ایک پاکستان جو صرف نام کا نہیں بلکہ کام کا ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہو. مدد کیجیے، سوال اٹھائیے اور انسانیت کا فرض نبھائیے، کیونکہ every dot is a new beginning. One dot, one word.